अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अप्रैल 2022 पाकिस्तान की सियासी तारीख का एक नया चैप्टर जब इमरान खान जो कि तब्दीली की इलामत बनकर उभरे थे, जिसे कौम ने बड़ी उम्मीद के साथ मुंतखब किया था, पहली बार वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए अपने ओहदे से हटा दिए गए। Members have recorded their votes in favor of the resolution. Consequently, the resolution for vote of no confidence against Mr. Imran Khan, the Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan, has been passed by a majority of the total membership of the National Assembly. इक़्तिदार का खात्मा महज एक सियासी झटका था या थी पसे पर्दा कोई गहरी साजिश? वो साइफर जिसे अमेरिका से जोड़ा गया, क्या वाकई पाकिस्तानी सियासत में इनकलाब का पेश खैमा था? कौम जिस तब्दीली की ख्वाहां थी, क्या वो एक ख्वाब ही रही या इसका कत्ल ईवान की दीवारों के पीछे हुआ? क्या पाकिस्तान की खुद मुख्तारी वाकई खतरे में थी या यह महज एक दास्तान है? इस वीडियो में हम इन तमाम सवालात के जवाब तलाश करेंगे और जानेंगे ये तारीखी लम्हा किस तरह पाकिस्तान की सियासत में एक नया रुख लाने वाला साबित हुआ। अगस्त 2018 में 1/3 से ज्यादा वोट लेकर इमरान खान पाकिस्तान का 22वां वजीर आजम बनता है और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ न सिर्फ वफाक बल्कि पंजाब और KPK में भी अपनी हुकूमत बनाती है। एक ऐसी हुकूमत जिसे निज़ाम की हमायत हासिल है और अवाम की भी। इतनी मजबूत हमायत के साथ इमरान खान को अंदाज़ा भी नहीं होता कि वो भी पहले वज़ीर आज़म की तरह अपने 5 साल मुकम्मल नहीं कर पाएगा। मार्च 2022 को इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तहरीक शुरू हुई। ये तहरीक अपोजिशन जमातों नून लीग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम यानी PDM, मौलाना फजलुर रहमान की क़यादत में शुरू करते हैं। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को बड़ा झटका उस वक्त लगता है जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आने के बाद उनके 20 MNAs सिंध हाउस से बरामद होते हैं। आपके साथ यहाँ पे कितने MNA? हम इधर 2 दर्जन के करीब लोग मौजूद हैं। 24 जी जनाब, जिनका ताल्लुक PTI से है। जिनका ताल्लुक PTI से। 24 PTI क़यादत और इमरान खान ने इन अराकीन पर हॉर्स ट्रेडिंग का इल्ज़ाम लगाया और कहा कि अपोजिशन ने इन अराकीन को माली फ़वाइद या दीगर मराद की पेशकश की है ताकि वो तहरीक के अदम एतमाद में वज़ीर आज़म के खिलाफ वोट दे सकें। PTI के रहनुमाओं और कारकुनान ने सिंध हाउस के बाहर शदीद एहतजाज किया। इस दौरान PTI के 2 अराकीन ने असम्बली फहीम खान और अताउल्ला की क़यादत में कुछ कारकुनान ने सिंध हाउस धावा बोला और अंदर दाखिल होने की कोशिश की। ये वाक़या पाकिस्तानी सियासत में एक अहम मोड़ बन गया और तहरीक के अदम एतमाद की कशीदगी में मजीद इजाफा हुआ। PTI ने इन मुनहरफ अराकीन को नाअहल करार देने की कोशिश की और आइन के आर्टिकल 63A का हवाला दिया जो अराकीन को पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देने से रोकता है। ताहम इसका हतमी फैसला स्पीकर कौमी असम्बली और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हाथ में था। फिर इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इमरान खान के इत्तेहादी MQM, BNP बलूचिस्तान अवामी पार्टी और दीगर इत्तेहादी भी खान का साथ छोड़ देते हैं। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आने से पहले खान की हुकूमत की अवामी हमायत का ग्राफ भी बहुत नीचे चला जाता है, जिसमें सबसे बड़ा फैक्टर महंगाई, हुकूमती नाअहली और वो वादे जो PTI ने हुकूमत में आने से पहले किए थे उनका पूरा ना होना शामिल था। अपनी हुकूमत का सूरज गुरूब होता देखकर इमरान खान 27 मार्च 2022 को इस्लामाबाद के परेड ग्राउंड में एक अजीमुशान जलसा अमर बिल मारूफ के नाम से मुनक्कद करते हैं। इस जलसे में इमरान खान ने एक ऐसा राज अफशा किया जिसने पूरी कौम को हिलाकर रख दिया। अपने जज्बात से लबरेज आवाज में उन्होंने सवाल उठाया
کیا ہم کوئی غلام ہیں جو آپ کہیں وہ کر لیں؟ ایک ایسا سوال جس نے ہر پاکستانی کو جھنجھوڑ دیا۔ اس جلسے میں عمران خان جو کہ پاکستان کے وزیر اعظم بھی ہوتے ہیں، پوری قوم کے سامنے ایک خط لہراتے ہیں اور اس کا متن پڑھتے ہیں۔ وہ خط کیا تھا؟ وہ خط ایک سائفر تھا جو امریکی حکام کی جانب سے پاکستان کے وزارت داخلہ کو لکھا گیا تھا۔ عمران خان اور پی ٹی آئی کے مطابق اس خط میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے عمران خان کی حکومت کو گرانے کا حکم دیا گیا تھا۔ عمران خان سائفر کا معاملہ پہلی مرتبہ 31 مارچ 2022 کو نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ میں پیش کرتے ہیں۔ اس اجلاس میں پاکستان کی اعلیٰ عسکری اور سویلین قیادت شریک تھی، جن میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف، مسلح افواج کے سربراہان، وزیر خارجہ، وزیر دفاع اور دیگر اعلیٰ حکام شامل تھے۔ اجلاس کے بعد نیشنل سیکیورٹی کونسل کی جانب سے ایک باضابطہ اعلامیہ جاری کیا گیا، جس میں کہا گیا کہ سائفر کی موجودگی اور اس میں استعمال ہونے والی زبان تشویشناک ہے، تاہم اس میں براہ راست کوئی واضح سازش یا حکومتی تبدیلی کی بات نہیں کی گئی۔ کمیٹی نے سفارتی سطح پر سخت احتجاج کا فیصلہ کیا اور واشنگٹن میں پاکستانی سفیر اسد مجید خان کے ذریعے امریکہ سے باضابطہ طور پر احتجاج بھی کیا۔ 3 اپریل 2022 پاکستان کی سیاسی تاریخ کا ایک انتہائی غیر متوقع اور ڈرامائی دن، جب نیشنل اسمبلی میں عمران خان کی حکومت کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس پر ووٹنگ کا مرحلہ آیا تو ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے اعلان کیا کہ آرٹیکل 5 کے تحت تحریک عدم اعتماد مسترد کی جاتی ہے۔ قاسم سوری نے کہا کہ تحریک عدم اعتماد ایک غیر ملکی سازش کا حصہ ہے جو پاکستان کے اندرونی معاملات میں بیرونی مداخلت کی عکاسی کرتی ہے۔ یہ اعلان اس قدر غیر متوقع تھا کہ اپوزیشن جماعتیں حیران ہو کر رہ گئیں اور چند ہی لمحوں میں سیاسی منظرنامہ تبدیل ہو گیا اور عمران خان کی حکومت کے خاتمے کا عمل روک دیا گیا۔ پھر اس وقت سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے اپنے عہدے کی تمام روایات کو توڑتے ہوئے رات 12 بجے عدالت لگائی۔ یہ اقدام اس وقت سامنے آیا جب ملک ایک آئینی بحران کا شکار تھا اور ووٹ آف نو کانفیڈنس کے پیچھے ایک مبینہ غیر ملکی سازش کی باتیں کی جا رہی تھیں۔ چیف جسٹس نے قاسم سوری کے فیصلے کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے کہا کہ اسمبلی کو بحال کیا جائے گا تاکہ عوام کے منتخب نمائندے اپنی ذمہ داریوں کو پورا کر سکیں۔ ہمیں قانون اور آئین کی پاسداری کرنی چاہیے، چاہے یہ کتنا ہی مشکل کیوں نہ ہو۔ 10 اپریل 2022 جب قومی اسمبلی میں ووٹنگ ہو رہی تھی تو عمران خان اپنے ساتھیوں کے ساتھ بنگالہ موجود تھے۔ حکومت کی جانب سے عدم اعتماد کو روکنے کی تمام کوششیں ناکام ہو چکی تھیں اور سپریم کورٹ کی جانب سے اسمبلی بحال کرنے کے بعد ووٹنگ ناگزیر۔ عمران خان نے آخری دن وزیر اعظم ہاؤس میں گزارتے ہوئے قوم سے خطاب بھی کیا، جس میں انہوں نے اپنے دور حکومت کے اہم کارناموں کو گنوایا اور ایک بیرونی سازش کا ذکر کیا جس کے تحت ان کی حکومت کو گرایا گیا تھا۔ عمران خان پاکستان کی تاریخ کے پہلے وزیر اعظم تھے جنہیں تحریک عدم اعتماد کے ذریعے ہٹایا گیا۔ عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہوئی تو پورے ملک میں ہزاروں افراد اپنے گھروں سے نکلے، نہ صرف اپنے رہنما کی حمایت میں بلکہ پاکستان کی خود مختاری کے دفاع میں۔ ایک طرف سیاسی نظام میں اختلافات تھے مگر دوسری طرف قوم ایک صف میں کھڑی تھی اپنی عزت خود مختاری کی جنگ لڑنے کے لیے۔ دوستو، آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔